برطانوی پولیس کی لاپرواہ ڈرائیونگ نے چار لوگوں کی جان لے لی ہے۔ یہ افراد گزشتہ دو دنوں میں پولیس کار کی ٹکر سے ہلاک ہوئے ہیں۔ برطانوی کاؤنٹی وارک شائر میں سکوٹی پر سوار خاتون کو پولیس کار نے ٹکر ماری، جبکہ ایک روز پہلے لندن اور میڈلینڈ میں بھی دو خواتین پولیس کار کی ٹکر سے ہلاک ہوئیں۔ اس کے علاوہ اوٹبے میں بھی ایک شخص پولیس کار کی ٹکر کی وجہ سے جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ برطانوی حکام کے مطابق واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔